الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. حمد و صلاة کے بعد اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر اور رب کریم کا بڑا ہی احسان ہے کہ جس رب کائنات نے ہم گناہگاروں کو شکل انسانی میں پیدا فرمایا اور ہمیں ایمان کے نور سے منور کیا اور ہم پر کرم بالائے کرم یہ کیا کہ ہمیں اپنے پیارے حبیب کریم خاتم النبیین سید العالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں پیدا فرما کر نسبت مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے اللہ نے ہم گناہگاروں کو بھی خیر الامم کے ان پاکیزہ نفوس کے ساتھ شمار کیا. اللہ کی اس انعام، اس نعمت، اس کرم اور اس فضل پر اس کی بارگاہ میں ہما وقت سجدہ شکر بجا لانا چاہیے. ربیع الاول شریف 1446 ہجری اپنی تمام تر رونقیں، اپنی تمام تر برکات میلاد مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خوشیاں پورے عالم کو لیے ہمارے درمیان جلوہ گر ہے. جس ملک میں جائیں، جس گھر میں جائیں، جس جگہ جائیں، جہاں جہاں بھی اہل ایمان میرے مصطفیٰ کریم سے محبت کرنے والے موجود ہیں، وہ اپنے ملک کی ثقافت کے اعتبار سے، اپنے ملک کی زبان کے اعتبار سے، اپنے ملک کے رہن سہن کے اعتبار سے اور اپنے ملک کے جو خوشی منانے کے طریقے ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے ہر بندہ مومن جو پاکیزہ جذبہ محبت مصطفیٰ کریم سے رکھتا ہے، وہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پاک کی خوشیاں اپنے اپنے رنگ میں، اپنے اپنے انداز میں اور اپنی اپنی بساط کے مطابق سیلیبریٹ کر رہا ہے. ایک عجیب سما ہے، شاید یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ ہر جگہ خوشی سے دل مچل رہے ہیں، کہیں دیکھیں تو گھر سجے ہوئے ہیں، کہیں دیکھیں تو مساجد سجی ہوئی ہیں، کہیں میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا یمن نے پورے شہر کو، پورے ملک کو سجایا ہے، یمن کی گورنمنٹ نے حکومتی سطح کے اوپر پورے ملک کو سجایا ہے، اور جب رات پڑتی ہے تو پورا یمن، یہ پتہ چلتا ہے کہ آسمان سے سبز نور پورے شہر کے اوپر اترا ہوا ہے. ایک عجیب سما ہے، وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والے، آپ کے میلاد پاک پر خوشیاں منانے والے، اب چاہے وہ مرد ہوں یا عورتیں ہوں، بچے ہوں یا بچیاں ہوں، مسلمان ہوں یا غیر مسلم ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسا رسول عطا فرمایا کہ جس کے بارے میں رب فرماتا ہے کہ قل، اے محبوب، آپ
کائنات والوں سے خود فرما دیں کہ انی رسول اللہ علیکم جمیع، میں کائنات دی ہر شے جس دے اتے مخلوق دا اطلاق ہوندا ہے، چاہے وہ انسان ہیں، چاہے وہ جن ہیں، چاہے وہ فرشتے ہیں، چاہے وہ حیوانات ہیں، چاہے وہ جمادات ہیں، چاہے وہ نبادات ہیں، چاہے وہ ساتوں زمینوں کی مخلوق ہے یا ساتوں آسمانوں کی مخلوق ہے، خشکی کی مخلوق ہے یا سمندروں کی مخلوق ہے، ہر وہ شے جس کے اوپر مخلوق کا اطلاق ہوتا ہے، اللہ فرماتا ہے کہ میرے مصطفیٰ آپ اعلان کر دیں کہ میں ہر ایک کے لیے خدا کا رسول. جب وہ پتھروں کے بھی رسول، درختوں کے بھی رسول، دریاؤں کے بھی رسول، ساتوں زمینوں کے رسول، ساتوں آسمانوں کے رسول، چاند کے رسول، سورج کے رسول، ستاروں کے رسول، اور جنتوں کے رسول، اور اللہ تعالیٰ کے انعامات اور اکرامات جس مخلوق کو ملے ہیں وہ سارے مصطفیٰ کے صدقے ملے ہیں، تو جب وہ رسول جو کائنات کی ہر شے کا رسول ہے، جس کو اللہ نے کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، اور خود ان کو وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کا تاج پہنایا، اس رسول کا میلاد اور اس رسول کا ذکر بھی تو اللہ تعالیٰ نے اسی شان شایان شان سے کرنا ہے نا، جس اللہ نے جو اپنے محبوب کو مرتبہ اپنی شان کے مطابق دیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے گزشتہ جمعۃ المبارک کو آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا کہ دنیا میں جو بھی لوگ رسول اللہ کا ذکر کرتے ہیں یا حضور کے میلاد پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں، حضور کو ہمارے ذکر کی یا ہمارے خوشی کی ضرورت ہے نہیں ہے. البتہ یہ ہے کہ جو محبت سے میرے مصطفیٰ کو جس انداز سے یاد کرتا ہے وہ نگاہ مصطفیٰ میں آ جاتا ہے. اسی لیے کسی صاحب دل نے کہا تھا کہ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغوں یا رسول اللہ. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں میرا جو بھی امتی محبت کے ساتھ مجھ پر درود و سلام پڑے گا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میری روح کو اس کی طرف متوجہ کر دیتا ہے. اللہ میری روح کو اس کی طرف کیا کر دیتا ہے؟ متوجہ کر دیتا ہے. سرکار فرماتے ہیں کہ میں اس کے درود و سلام کو سنتا ہوں، اس کی محبت کو محسوس کرتا ہوں، اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں. اللہ اکبر. اور صرف یہی نہیں بلکہ ایک حدیث میں فرمایا کہ جس نے ایک دفعہ مجھ پر درود بڑی محبت سے پڑھا، حضور فرماتے ہیں میرا رب اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں. تب ایک دفعہ درود پڑھنے سے 10 رحمتیں نازل ہو رہی ہیں تو روئے زمین کے اوپر، جہاں آج روئے زمین کے اوپر کوئی ملک ایسا نہیں ہے، کوئی شہر ایسا نہیں ہے، کوئی ٹاؤن ایسا نہیں ہے، کوئی گاؤں ایسا نہیں ہے، خطہ زمین کا کوئی چپا ایسا نہیں ہے جہاں پر ذکر رسول نہ ہو رہا ہو. باقی تو چھوڑیے، چلو چھوڑیے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم میلاد مناتے ہیں نہیں مناتے، کہتے بعض کہتے ہیں ہم جلسہ کرتے ہیں نہیں کرتے، اس کو چھوڑ دیجیے. جو نہ ماننے والے ہیں ان کی مسجدوں میں بھی اذان ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں یا کہ نہیں پڑھتے ہیں؟ اذان کے اندر اللہ کے ذکر سے اذان کا آغاز ہوتا ہے یا کہ نہیں ہے؟ اچھا یہ بھی علماء اور محدثین نے لکھا ہے کہ پورے ورلڈ کے اندر کوئی لمحہ ایسا خالی نہیں ہے جہاں کسی نہ کسی وقت کی اذان نہ ہو رہی، یعنی کوئی منٹ فارغ نہیں ہے، کہیں زور ہو رہی ہے، کہیں فجر ہو رہی ہے، کہیں عصر ہو رہی ہے، کہیں مغرب ہو رہی ہے، کہیں عشاء ہو رہی ہے. مثلا ہم یہاں اس وقت ظہر جمعے کی تیاری میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پاکستان میں اس وقت عصر کا ٹائم ہو رہا ہے. اسی طریقے سے تھوڑا سا آگے نکل جائیں، کہیں فجر ہو رہی ہے، کہیں مغرب ہو رہی ہے، کہیں عشاء ہو رہی ہے. اسی طریقے سے جب ہم عشاء کے وقت میں پہنچیں گے تو کہیں فجر کی اذان ہو رہی ہوگی. تو روئے زمین کے اوپر کوئی لمحہ خالی نہیں ہے کہ خدا کے ذکر کے ساتھ ذکر مصطفیٰ نہ ہو رہا ہو. اسی لیے اللہ نے فرما دیا کہ ورفعنا لک ذکرک، کہ محبوب آپ کے لیے آپ کے رب نے جو ہے وہ آپ کے ذکر کو اپنی شان کے مطابق بلند کر دیا ہے.
اب اللہ کی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کو اپنی شان کے مطابق جو بلند کیا ہے تو اللہ کی شان کا اندازہ کون لگا سکتا ہے؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کو دنیا میں کسی کا محتاج نہیں رکھا، کیونکہ خدا محبوب کے ذکر کو بلند کر رہا ہے۔ تو اس لیے دنیا میں جو بھی مسلمان ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ہر لمحہ ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ میں گزاریں، تاکہ ہم ان نسبتوں اور ان ذکروں کی برکت سے ہماری جو ہے وہ عاقبت دنیا اور عاقبت سمجھ سکے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کا مہینہ ہے، تو میں نے گزشتہ جمعۃ المبارک کو اور اس سے پہلے منڈے کے درس کے اندر بھی آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا کہ جب ہم قرآن کریم فرقان مجید کا مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن کریم فرقان مجید کی کم و پیش 114 صورتیں ہیں، 30 سپارے ہیں، 6666 آیات ہیں، 540 قرآن کے اندر رکوع ہیں، کچھ صورتیں مکی ہیں، کچھ صورتیں مدنی ہیں، اور یہ ساری کی ساری صورتیں اللہ تعالیٰ نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر پر نازل کر کے ان صورتوں میں اللہ فضائل مصطفیٰ بیان کر رہا ہے، مناقب مصطفیٰ بیان کر رہا ہے۔ اچھا، کیا قرآن کے اندر نبیوں کے میلاد کا ذکر ہے یا کہ نہیں؟ یہ ہمارا عقیدہ اور ایمان ہونا چاہیے۔ آئیے ہم قرآن حکیم سے رہنمائی لیتے ہیں۔ سورہ بقرہ، دوسری سورت قرآن حکیم فرقان مجید کی، سورہ بقرہ کے اندر اللہ تعالیٰ تخلیق آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو خود بیان کرتا ہے۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً۔ تخلیق آدم علیہ السلام، آدم علیہ السلام کو جب اللہ نے پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے فرشتوں کے ساتھ مشاورت کی، میں نے فرشتوں کو بتایا۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق میں آدم علیہ السلام کو جتنے مراحل سے گزرنا پڑا، قرآن کریم فرقان مجید نے ان تمام مراحل کو بیان فرمایا ہے کہ آدم علیہ السلام کا خمیر کیسے تیار ہوا، آدم علیہ السلام کی مٹی جسم کو پانی اور مٹی کے ساتھ کس طرح تیار کیا گیا، پھر آپ کے جسم کے ڈھانچے کو جو تیار کیا گیا، قرآن اس منظر کو بھی بیان کرتا ہے۔ پھر آدم علیہ السلام کے جسم کو تیار کرنے کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر روح پھونکی، قرآن اس منظر کو بھی میرا رب بیان فرما رہا ہے۔ تو آدم علیہ السلام کی تخلیق، جس مادے سے آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے اس آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم کے اندر، مادے کے اندر جو ہے وہ مٹی کو، ہوا کو، پانی کو، آگ کو، ہر قسم کی جو مخلوق کی تاثیر تھی، اللہ تعالیٰ نے جوہر آدم کے اندر، جسم آدم کے اندر رکھی اور حضرت آدم علیہ السلام کے اندر اپنی روح پھونکی۔ پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے نسل انسانی کو چلایا، نہ صرف نسل انسانی کو بلکہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد سے اللہ تعالیٰ نے اس روئے زمین کے اوپر 125,000 انبیاء اور رسولوں کو دنیا میں بھیجا۔ قرآن کریم انبیاء اکرام کے ان میں سے بعض کا ذکر بڑے خوبصورت پیرائے کے اندر کرتا ہے۔ قرآن کریم فرقان مجید نے حضرت سورہ مریم کا اگر ہم مطالعہ کریں، پارہ نمبر 16 ہے، اور 16 نمبر پارہ ہے، اور سورت کا نام ہے سورہ مریم، اور سورہ نمبر 19 ہے، اور اس سورت کی آیت نمبر ہے 15۔ 16 پارہ سورہ مریم، آیت نمبر 15، اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کا رب کریم ذکر فرما رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب پیدا ہوئے تو آپ نے ایک اعلان کیا، اور اس اعلان کو رب کریم نے پھر ولادت عیسیٰ کی صورت میں نبی پاک کی امت کو خبر کے طور پر، نبی پاک کی امت کو فضائل عیسیٰ کی صورت میں، پیدائش عیسیٰ کی صورت میں، میلاد عیسیٰ کی صورت میں بیان فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم فرقان مجید کی سورہ مریم کی آیت نمبر 16 ہے، فرماتے ہیں سلام علیہ، ان پر سلام ہو۔ یہ کہتے ہیں نا کہ آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں، صلاۃ و سلام کہاں سے ثابت ہے؟ انبیاء پر صلاۃ و سلام پڑھنا یہ اللہ کی سنت ہے، اللہ تعالیٰ اللہ کی طرف سے درود و سلام کی جو نسبت ہوتی ہے وہ خدا کی طرف سے نزول رحمت کی طرف منسوب ہوتی ہے۔ اللہ جو نبیوں پر درود و سلام
بھیجتا ہے یہ خدا کی طرف سے رحمت ہوتی ہے. تو اللہ فرماتا سلام علیہ, ان پر سلام ہو, یوم ولیدا, اور عیسیٰ علیہ السلام کے اس دن پر سلام ہو جس دن اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا. ولادا یولدو ولیدا ولادتن, یہ سارے میلاد ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ میلاد سے مشتق ہیں اور میلاد کی خبر دے رہے ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے دن پر فرمایا کہ ان پر سلام ہو اور اس دن پر بھی سلام ہو جس دن عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. یہ قرآن بیان کر رہا ہے. پھر فرمایا وَيَوْمَ يَمُوتُ, اور اس دن پر بھی سلام ہو جس دن ان کی وفات ہوگی. وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيَّا, اور اس دن پر بھی سلام ہو جس دن قیامت میں ان کو دوبارہ زندہ اٹھایا جائے گا. اب اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم فرقان مجید میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری زندگی پر جو ہے وہ سلام کے ساتھ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل کو, ان کے مناقب کو, ان کی عظمتوں کو بیان کر دیا. اب اس آیت کی تفسیر کے اندر مفسرین نے لکھا ہے کہ اس آیت سے معلوم ہوا کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر کثرت سے سلام پڑھنا, خصوصاً ان کے میلاد کے دن پر, ان کے میلاد کے دن اس لیے کہ اہل سنت و جماعت 12 ربیع الاول شریف کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کی خوشی مناتے ہیں اور خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور ان پر درود و سلام پڑھتے ہیں, مجالس منعقد کرتے ہیں اور ان میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نعتیں پڑھی جاتی ہیں, آپ کے فضائل اور مناقب بیان کیے جاتے ہیں. اور بعض لوگ اس پر تنقید بھی کرتے ہیں, اعتراض بھی کرتے ہیں کہ قرآن کریم میں یحییٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام کے یوم ولادت پر سلام بھیجا ہے اور قرآن کریم نے جو ہے وہ ان کی وفات کا ذکر بھی کیا ہے, تو تم رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد کا اہتمام کرتے ہو, آپ کا یوم وفات کیوں نہیں اس طرح مناتے؟ تو اس کا جواب مفسرین اکرام نے اس طرح دیا ہے, فرماتے ہیں کہ حضرت کہ پھر جس طرح تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد مناتے ہو تو ان کا یوم وفات بھی منایا کرو. تو اس کا جواب یہ کہ شریعت میں ہمیں نعمت پر خوشی منانے کا حکم دیا ہے, جیسے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, پس اپنے رب کی نعمتوں کا چرچا کیا کیجئے, اور اللہ کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ رسول اللہ کی ولادت. اللہ کی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ نے اس کائنات کو ایسا رسول عطا فرمایا جو سید الانبیاء ہیں. اللہ کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسا رسول عطا فرمایا جو سید کائنات ہیں. اللہ کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ خدا نے ہمیں ایسا رسول عطا فرمایا ہے کہ جو سید الانبیاء والمرسلین ہیں, جو وجہ تخلیق کائنات ہیں, جو رحمت للعالمین ہیں, جن کے صدقے خدا نے ساتوں زمینوں کو, ساتوں آسمانوں کو اور کم و پیش 125,000 انبیاء اور مرسلین کو دنیا میں بھیجا ہے. وہ محبوب جو وجہ تخلیق کائنات ہیں, اس کائنات کی تخلیق کی وجہ بنے ہیں, اس محبوب کے میلاد پر خوشی کا اظہار کرنا جس طرح اس آیت سے ثابت ہے, اس طریقے سے وہ ساری خوشیوں میں سے سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ ولادت مصطفیٰ پر خوشی کا اظہار کیا جائے, سیرت مصطفیٰ پر خوشی کا اظہار کیا جائے, اخلاق مصطفیٰ کو بیان کر کر اس پر عمل کیا جائے. اور یہی وجہ ہے کہ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ میلاد میں کیا ہوتا ہے؟ میلاد میں رسول اللہ کے بچپن کا ذکر ہوتا ہے تاکہ امت مصطفیٰ کے بچپن کو بیان کر کے اپنی اولادوں کو مصطفیٰ کے بچپن کے مطابق بنائے. میلاد میں رسول اللہ کے لڑکپن کا ذکر ہوتا ہے تاکہ امت رسول اللہ کے لڑکپن کو بیان کر کے اپنی اولادوں کی جو ہے وہ اس کو سیرت رسول کے سانچے میں ڈال سکیں. میلاد میں رسول اللہ کی جوانی کا ذکر ہوتا ہے تاکہ امت کے نوجوان رسول اللہ کی جوانی کا مطالعہ کر کے, رسول اللہ کی جوانی کا ذکر کر کے, رسول اللہ کی جوانی کے شب و روز کو بیان کر کے, کیونکہ اللہ نے رسول اللہ کی پوری زندگی کو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ فرما کر رسول اللہ کی پوری زندگی کو امت کے لیے ایگزامپل بنایا ہے, پوری زندگی کو امت کے لیے نمونہ بنایا ہے.
تو آپ فرماتے ہیں اور پھر قرآن میں اللہ نے فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، پھر فرمایا کہ اللہ کی نعمتوں کا چرچا کیا کرو، پھر فرمایا کہ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، سورہ یونس آیت نمبر 58، فرمایا کہ اب محبوب آپ فرما دیجئے کہ جب تمہیں اللہ کا فضل، اس کی رحمت اور اس کا کرم ملے تو اس پر خوشی کا اظہار کیا کرو۔ تو امام سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ لکھتے ہیں کہ کائنات کی خوشیوں میں سب سے بڑی خوشی مصطفیٰ کی ولادت ہے، کائنات کے انعام میں سب سے بڑا انعام رسول اللہ کی ولادت ہے، کائنات کی خوشیوں میں سب سے بڑی خوشی رسول اللہ کی ولادت کی خوشی ہے کہ جس پر اللہ نے بھی خوشی کا اظہار کیا، اللہ کے فرشتوں نے بھی خوشی کا اظہار کیا، اور اس پورے منظر کو سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی تو ففکتی خارج منی نورا، اللہ تعالی نے مجھ سے ایک نور کو ظاہر کیا، اور میں بیٹھی مکے میں اپنے گھر کی چار دیواری کے اندر، دروازہ بھی بند تھا، میں وہاں بیٹھی ہوئی تھی، لیکن اللہ نے پوری کائنات کو منور، روشن اور منکشف کر دیا کہ میں نے اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے شام کے محلات کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا، میری نظر کعبے کی طرف پڑی تو کعبہ بھی مصطفیٰ کی طرف جھکے جا رہا تھا، اللہ اکبر، اس آقا کا میلاد ہم مناتے ہیں۔ تو قرآن کریم فرقان مجید، پھر اسی طریقے سے اسی سورہ مریم کی آیت نمبر 7 ہے، اس میں اللہ رب العالمین اللہ کے نبی حضرت سیدنا زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر فرما رہا ہے۔ اب مجھے بتائیں، نبی کا ذکر کرنا اگر بدعت ہوتا، نبی کا ذکر کرنا اگر کوئی خلاف شرع ہوتا، تو نعوذ باللہ من ذالک، اللہ تعالیٰ نے جتنے انبیاء کا قرآن میں ذکر کیا ہے، کیا اللہ تعالیٰ کی کیا یہ سنت الہیہ نہیں ہے؟ اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر سے، آپ کے میلاد کے تذکرے سے، آپ کی سیرت کے تذکرے سے، آپ کی گج وج کے شانوں کو بیان کرنے سے اسی شخص کو تکلیف ہو سکتی ہے جس کا دل محبت رسول کے نور سے محروم ہو، ورنہ جس شخص کے اندر بھی رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان موجود ہے، وہ ذکر رسول سے اس کا دل کھلے گا، اس کا چہرہ خوشی سے پھیلے گا، اس کا دل مچلے گا۔ کیوں؟ کہ ہمارے دل تو ہیں رسول اللہ کی امانت۔ اس لیے علماء اور محدثین نے لکھا کہ جب بھی اللہ کے رسول سے محبت کرو تو صرف جسم سے نہیں، روح سے محبت کرو، خیال سے محبت کرو، تصور اور تخیل سے محبت کرو، پھر وہ محبت دنیا میں بھی کام دیتی ہے، قبر میں بھی کام دیتی ہے، حشر میں بھی کام دیتی ہے، آخرت میں بھی کام دیتی ہے، اور جنت میں بھی کام دیتی ہے۔ قرآن کریم سورہ مریم کی آیت نمبر 7، اس میں حضرت زکریہ کا ذکر فرما رہا ہے کہ اللہ کے نبی حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام، ان کو اللہ تعالیٰ نے اولاد نہیں دی، بڑھاپے کو پہنچ گئے، کمر جھک گئی، ان کی جو اہلیہ تھی وہ بانجھ تھی، ڈاکٹروں نے، حکماء نے ان کو بتا دیا تھا، دائیوں نے ان کو بتا دیا تھا کہ یہ کبھی زندگی میں ماں نہیں بن سکتی، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کی دعا کو تو کبھی نہیں ٹالتا نا۔ تو حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ یا اللہ، تو نے مجھے نبوت سے سرفراز کیا ہے، کرم کیا ہے، تو اپنے فضل سے مجھے اولاد عطا فرماتا، بیٹا عطا فرماتا، تو میں یہ جو امانت نبوت تو نے مجھے دی ہے میں اس کو آگے منتقل کر دیتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریہ کی دعا کو سنا، قرآن اس منظر کو بیان فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف وحی کی۔ اب آیت سنیے، 16 ہے، سورہ مریم ہے، آیت نمبر 7 ہے، اللہ فرماتا ہے کہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیا، فرماتا ہے کہ بے شک ہم تمہیں ایک بیٹے کی، ایک لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں، بشارت دیتے ہیں، اس ہم تمہیں، اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریہ کی دعا کو بھی قبول کیا، قبول کرنے کے بعد پھر وہی نازل کی کہ زکریہ، اللہ تمہیں ایک بیٹے کی خوشخبری دیتا ہے،
पता चला जिस घर में बेटा पैदा होता है उस पर खुशी का इजहार करना और बेटे की खबर को खुशखबरी के तौर पर फैलाना ये सुन्नत इलाहिया है। ये कोई अहले सुन्नत व जमात के अंदर कोई राइज रवाज नहीं है, ये अल्लाह की सुन्नत है, अंबिया की सुन्नत है। अब ये कुरान पढ़ रहा हूं मैं, कोई वाकया नहीं बयान कर रहा हूं। अल्लाह हजरत जकरिया से फरमा रहा है कि इन्ना नुबश्शिरो का, ऐ जकरिया हम तुम्हें खुशखबरी देते हैं बेगुलामिन, एक बेटे की। अल्लाह तुम्हें बेटा अता फरमाएगा और फरमाया अल्लाह जो तुम्हें बेटा देगा, अल्लाह फरमाता है उसका नाम भी मैंने रख लिया है, उसका नाम भी मैंने रख लिया। क्या नाम रखे? फरमाया कि इस्महू यहया, उसका नाम यहया होगा। मैं तुम्हें, अल्लाह फरमाता है कि हम तुम्हें बेटे की खुशखबरी देते हैं और उसका नाम यहया होगा। वलम नजअल मिन क़ब्ल समिया, और हमने इससे पहले इसका कोई हम नाम नहीं बनाया। हजरत यहया अलैहिस्सलाम से पहले रूए जमीन के ऊपर कोई ऐसा शख्स नहीं था जिसका नाम यहया हो। अल्लाह फरमाता है कि ज़करिया अलैहिस्सलाम, अब कुरान इस मंजर को बयान फरमाता है कि जब ज़करिया अलैहिस्सलाम की वलादत हुई, अभी ज़करिया अलैहिस्सलाम पैदा नहीं हुए, अल्लाह उनके आने की खुशखबरी दे रहा है। इसी तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम अभी पैदा नहीं हुए, अल्लाह ताला उनकी खुशखबरी दे रहा है। हजरत कुरान करीम, नबी तो नबी है, गैर नबी की वलादत को भी कुरान बयान फरमा रहा है। इसी सूरह मरियम का आप मताला करके देखें, इसी तरीके से सूरह आले इमरान का आप मताला करके देखें कि उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन हजरत सैयदा मरियम जो ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हैं उनकी पैदाइश का जिक्र कुरान कर रहा है कि उनके वालदैन ने नजर मानी थी कि अगर अल्लाह ताला हमें बेटा देगा तो हम उसको बैतुल मक़दस के लिए अल्लाह के रास्ते में वक्फ कर देंगे। अल्लाह की कुदरत, अल्लाह ने उन्हें बेटे के बजाय बेटी दी हजरत मरियम। तो वो थोड़े से परेशान हो गए कि भाई बेटी है, औरतों के हजारों मसाइल होते हैं तो हम उनको बैतुल मक़दस में कैसे जो है वो वक्फ करेंगे। लेकिन चूंकि वालदैन नेक थे, उन्होंने कहा हमने नजर मानी हुई है, उन्होंने हजरत मरियम को क्या कर दिया मस्जिद अक्सा में। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम हजरत मरियम के मामू लगते हैं रिश्ते के अंदर। क्या लगते हैं? हजरत मरियम की निस्बतें देखिए कि ज़करिया अलैहिस्सलाम आपके मामू हैं, हजरत यहया अलैहिस्सलाम आपके मामू के बेटे हैं। फिर इसी तरीके से अल्लाह ताला ने हजरत मरियम को बगैर बाप के हजरत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम अता फरमाए इसी सूरह मरियम के अंदर, और इसी तरीके से सूरह आले इमरान के अंदर और कुरान करीम के दीगर मकामात के अंदर अल्लाह ताला विलादत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमा रहा है कि ईसा अलैहिस्सलाम जब माँ के पेट के अंदर आए, अल्लाह ताला उसका जिक्र फरमा रहा है। हजरत मरियम फरमाती हैं कि जैसे ही ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो मेरे पेट के अंदर अल्लाह की कुदरत से जब मेरे पेट में आए, तो आप फरमाती हैं कि मैं एक कमरे के अंदर अपने आप को बंद रखा हुआ था और मैं सोचती थी कि बाहर जाऊंगा तो मुमकिन है लोग मुझसे हजार हाँ सवाल करेंगे, बेहतर है कि मैं इसी कमरे के अंदर रहूं। तो कहते जब भी मुझे किसी चीज की तलब होती तो एकदम बेमौसम फल जन्नत से मेरे सामने आ जाता और मैं उन फलों को खाती। तो हजरत ज़करिया उनसे पूछते तो आप फरमाती हैं कोई पता नहीं है, अल्लाह ताला की तरफ से कोई फरिश्ता आता है और मुझे फल दे जाता है। फिर ईसा अलैहिस्सलाम को जब उनकी पैदाइश का वक्त आया, कुरान उस मंजर को बयान फरमाता है कि हजरत मरियम उनको लेकर जंगल में चली गई, एक खजूर के खुश्क तने के नीचे जो है वो आप वहाँ बैठ गई, अल्लाह ताला की तरफ से आपकी रहमत का साया आप पे कर दिया गया और वो खुश्क तने से को तरोताज़ा कर दिया, उस तने की जड़ों से अल्लाह ताला ने मीठे पानी का चश्मा निकाल दिया और उस खुश्क तने के साथ अल्लाह ताला ने तरोताज़ा खजूरें लगा दी। अब ईसा अलैहिस्सलाम कहते ना कि आप नबी अलैहिस्सलाम के मीलाद पर, नबी अलैहिस्सलाम के प्रोग्राम पर लंगर का एहतमाम करते हैं, खाने का एहतमाम करते हैं, खुशी का इजहार करते हैं। भाई ये कहाँ से साबित है? जिन लोगों को इस चीज से परेशानी है वो सुने। अब हजरत मरियम कुरान बयान करता है कि मरियम, हजरत मरियम ईसा अलैहिस्सलाम के पेट, ईसा अलैहिस्सलाम हजरत मरियम के पेट में है, अल्लाह ताला जन्नत से हर रोज ताजे फल भेज रहा है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, कुरान बयान कर रहा है कि एक जंगल के अंदर चली गई, खुश्क तना है खजूर का,
خشک تنا ہے کھجور کا، اس کے ساتھ اللہ نے تازہ کھجوریں لگا دی۔ حضرت مریم کہتی ہیں کہ اسی خشک تنے کے بیچ سے، اس کی جڑوں سے اللہ نے میٹھے پانی کا چشمہ نکال دیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوتی ہے، کوئی بندہ، کوئی عورت، کوئی مرد آپ کے ساتھ نہیں ہے، اب اللہ تعالیٰ نے اپنی حفاظت میں رکھا ہوا ہے۔ اور کہتی ہیں کہ جب بھی مجھے کوئی بھوک یا کسی کھانے کی کسی چیز کی طلب ہوتی، صرف نظر اٹھا کر اس درخت کی طرف دیکھتی تھی، اوپر سے تازہ کھجوروں کا خوشہ آتا اور آ کر میری گود میں کوئی رکھ دیتا، میں اس کو کھاتی، اس سے پانی پیتی۔ 40 دن تک حضرت مریم کہتی ہیں کہ میں اس درخت کے نیچے، اس جنگل میں عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بعد ان کو لے کر رہی۔ قرآن اس منظر کو بیان فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تازہ کھجوروں کو جو ہے وہ ان کے لیے درخت سے اللہ نے پیدا کر دی۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے اوپر 40 دن تک خشک تنے سے کھجوریں اللہ نے پیدا کر دی جو حضرت مریم کھاتی رہی۔ جنت سے ان کے لیے فروٹس آتے رہے، بے موسم پھل آتے رہے، جب تک عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پیٹ کے اندر رہے۔ اب مجھے بتائیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے اوپر جنت سے پھلوں کا آنا، عیسیٰ علیہ السلام جب تک ماں کے پیٹ کے اندر ہیں جنت سے ان کے لیے تازہ پھل آ رہے ہیں حضرت مریم کے لیے، عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بعد 40 دن تک حضرت مریم ایک جنگل کے اندر، ایک ویرانے کے اندر، ایک درخت کے نیچے اللہ رب العالمین کی رحمت کے سائے میں رہی ہیں، 40 دن تک اللہ نے خشک تنے سے، حالانکہ کھجور کا جو سیزن ہے وہ سیزن کے تحت اس کے ساتھ پھل لگتا ہے، کھجور کا درخت جوان، اور قرآن بیان کرتا ہے کہ خشک تنے سے ہم نے کھجوریں پیدا کی ہیں، خشک تنے سے کھجوریں پیدا کی ہیں اللہ نے ولادت عیسیٰ کی خوشی میں۔ تو اسی لیے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ واللہ یوتی وانا قاسم، حضور فرماتے ہیں اللہ عطا کرتا ہے، میں پوری مخلوق کو تقسیم کرتا ہوں۔ اس کا معنی کیا ہے؟ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اور مفسرین نے لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش پر اللہ تعالیٰ نے خشک تنے سے کھجوروں کو پیدا کیا، اور آپ جب تک والدہ کے پیٹ کے اندر رہے تو جنت سے ان کے لیے فروٹس کے تحفے آتے رہے۔ فرمایا رحمت للعالمین، آقا جب آئے تو قیامت تک کے لیے اللہ نے امت کے لیے رزق کا اہتمام کر دیا۔ آج جو ہمیں ایک لقمہ مل رہا ہے کھانے کا، آج رات کو آپ مجھے بتائیں کہ اگر انسان تو انسان ہے، وہ محنت کرتا ہے، آگے پیچھے کوشش کرتا ہے، لیکن اللہ کی مخلوق وہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا پتھر کے اندر کیڑے کو رزق دے رہا ہے یا کہ نہیں دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ بلوں کے اندر چونٹیوں کو رزق دیتا ہے یا کہ نہیں دیتا ہے، اللہ تعالیٰ سمندروں کی تہوں کے اندر، سمندروں کی تہوں کے اندر اللہ تعالیٰ جو اللہ کی مخلوق ہے، جو ان گنت مخلوق ہے، خدا ان کو رزق دے رہا ہے یا کہ نہیں دے رہا ہے۔ علامہ سیوطی لکھتے ہیں کہ اللہ کی جو مخلوق رزق کھاتی ہے یہ صدقہ ہے ولادت مصطفیٰ کا، کیونکہ رسول اللہ کی ذات وجہ تخلیق کائنات ہے، رسول اللہ کی ذات کو اللہ رب العالمین نے کائنات کے لیے اگزامپل پیدا کیا۔ تو اللہ تعالیٰ میلاد مصطفیٰ کا ذکر فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ میلاد عیسیٰ کا ذکر فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ میلاد یحییٰ کا ذکر فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر میلاد موسیٰ علیہ السلام کا ذکر فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن میں حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام کی ولادت کا ذکر فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ نے قوموں پہ 125,000 انبیاء اور مرسلین کے تذکروں کو قرآن کے اندر بیان فرمایا ہے، اور پورے کے پورے قرآن کو ذکر مصطفیٰ بنا کر، ورفعنا لک ذکرک کا تاج پہنا کر، قیامت تک آنے والی مخلوق خدا کو پیغام دے دیا، چاہے وہ جن ہوں، انسان ہوں، فرشتے ہوں، حیوانات ہوں، جمادات ہوں، نباتات ہوں، حشرات الارض ہوں، ساتوں زمینوں کی مخلوق ہو یا ساتوں آسمانوں کی مخلوق ہو، خدا کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ میرے محبوب آپ ان کو فرما دیجیے کہ انی رسول اللہ علیکم جمیعا، میں تو سارے واسطے اللہ کا رسول ہوں۔ جب مخلوق، جب ہر مخلوق کے لیے خدا کے رسول حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول ہیں، تو پھر مخلوق کے ذمہ یہ نہیں ہے کہ رسول اللہ کی ولادت پر خوشی کا اظہار کرے، یہ سنت الہیہ ہے، یہ کوئی ایسا کام نہیں ہے۔ اس لیے جب بھی کوئی ذکر رسول کی محفل ہو، اپنی بخشش کا
کا بہانہ بنا کر اس میں شریک ہوا کریں، اس کے اندر لازمی شرکت کیا کریں، اور یہ ایسی مجالس زندگی میں کبھی ہمیں جو ہے وہ پھر نصیب ہوں یا کہ نہیں ہوں۔ پھر اسی طریقے سے قرآن حکیم فرقان مجید کا اگر ہم مطالعہ کریں تو قرآن کریم فرقان مجید میں اللہ رب العالمین نے اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت اور شان کو بیان کرتے ہی اسی سورہ مریم کی آیت نمبر ہے 33، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَسَلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدْتُ وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا۔ پہلے سورہ مریم کی 15ویں آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا ذکر کیا، پھر اسی طریقے سے اسی سورت کے اندر اسی سورت کی آیت نمبر 33 کے اندر پھر اللہ تعالیٰ میلاد عیسیٰ کو بیان فرما رہا ہے۔ کیوں؟ اللہ نے قرآن میں محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کیا فرمایا کہ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں کا بار بار چرچا کیا کرو، بار بار بیان کیا کرو۔ کیوں؟ اب دیکھیں قرآن کریم فرقان مجید میں ہم سورہ رحمان کو جب پڑھتے ہیں تو اس میں ایک آیت ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اللہ تعالیٰ نے جنت کی نعمتوں کو بیان کیا، دنیا کی نعمتوں کو بیان کیا، اللہ تعالیٰ نے اپنے انوار کے جو خزانے پیدا کیے ہیں ان تمام کو بیان کیا، سورج چاند ساتوں زمینوں ساتوں آسمانوں کے اندر جو اس کے انعامات ہیں ان کو بیان کیا، اور پھر اللہ فرماتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ اس آیت کو سورہ رحمان کے اندر ایک دفعہ نہیں دہرایا گیا، دو دفعہ نہیں دہرایا گیا، تین دفعہ نہیں، بلکہ 31 ٹائم اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو دہرایا۔ کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جب تمہیں کوئی نعمت ملے تو اس کا بار بار ذکر کرو، اور نعمتوں میں نعمت عظمیٰ مصطفیٰ کی ولادت ہے، نعمتوں میں نعمت عظمیٰ ذکر رسول ہے، نعمتوں میں نعمت عظمیٰ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کا ذکر ہے، اس لیے ہر لمحہ رسول اللہ کی ولادت کا ذکر، اس پر خوشی کا اظہار کرنا، اور اس کے لیے ادب اور احترام سے اپنے گھروں کو سجانا، اور گھروں کے اندر درود پاک کی اور نعت کی اور ذکر مصطفیٰ کی اور بیان کی مجالس کا اہتمام کر کے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق اپنی زندگی اور آپ کے سانچے کو ڈھالنا، یہ اسلوب قرآن ہے، یہ سنت الہیہ ہے، یہ سنت ملائکہ ہے، یہ سنت انبیاء ہے۔ قرآن بیان کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے وہ کی پیدائش سے پہلے قرآن کریم فرقان مجید تیسرا پارہ ہے، سورہ آل عمران ہے، اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر ہے 81، اس میں اللہ رب العالمین اس منظر کو بیان فرماتا ہے، اور وہ منظر کیا بیان فرماتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَاكُمْ لِتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ۔ فرمایا کہ عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ نے، ابھی انسانیت آدم سے وجود میں نہیں آئی تھی، عالم ارواح میں اللہ نے انبیاء کی روحوں کا اجتماع کیا، سارے انبیاء کی کمر پہ 125,000 انبیاء کی روحوں کو اللہ نے جمع کر کے اللہ نے ان سے وعدہ لیا کہ اگر تمہارے دور میں میرا پیارا رسول آخری رسول ہوگا، اگر وہ آئے گا تو تم نے اس پر ایمان بھی لانا ہے، ان کی مدد بھی کرنی ہے، ان کی نصرت بھی کرنی ہے۔ عالم ابھی رسول اللہ پیدا نہیں ہوئے، عالم ارواح میں اللہ ذکر رسول کر رہا ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک 125,000 انبیاء میرے مصطفیٰ کی آمد کی دعائیں اور ذکر رسول کرتے رہے، اور اسی طریقے سے قیامت تک ذکر رسول ہوتا رہے گا۔ ذکر رسول ہی ہماری عبادت ہے، ذکر رسول ہی ہماری غذا ہے، ذکر رسول سے ہی ہمیں تسکین ملتی ہے، اور ذکر رسول ہی ہماری پہچان ہے۔ اس لیے میرے دوستو اپنی زندگی کو رسول اللہ کی محبت کے لیے اور رسول اللہ کی اطاعت کے لیے وقف کر دیجئے، اللہ تعالی ہمیں ذکر رسول کی برکت سے ہماری زندگیوں میں برکتیں عطا کریں۔